امریکی سفارتکار بھی عید کی خوشیوں میں شریک. کراچی میں امریکن کونسلیٹ میں پاکستانی پکوانوں کی تیاری. اہلکار خود جا کر بکرا خرید لائے. دن کی مناسبت سے خصوصی ویڈیو جاری. قرض پروگرام کی مدت ختم ہونے سے ایک دن پہلے اچھی خبر. معاملات طے. پاکستان اور IMF کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ ایک